बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको जोड़ों के दर्द का दुनिया का बेहतरीन कामयाब तरीन नुस्खा शाफी बता रहे हैं। ये जो है ना एक्सटर्नल यूज़ यानी बैरूनी इस्तेमाल के लिए है। ये जो है ना करतुमा, जिसको अरबी में हिंजल कहते हैं, उर्दू में तुम्मा और सराइकी में बड़ुम्बा कहते हैं, इसका ये तेल है। इससे जो है ना जोड़ों की मालिश करनी है। इसका बनाने का तरीका भी आपको बताते हैं, फिर इस्तेमाल करने का तरीका भी बताते हैं, इसके फ़वाइद भी बताते हैं। इसकी फ़वाइद ये है कि ख़ासकर जोड़ों का दर्द, जिसको वजह मफासिल कहते हैं, यानी कि बड़े जोड़, जिस तरह ये बड़ा जोड़ है, ये है घुटने का बड़ा जोड़ है, इसी तरह ये छोटे जो जोड़ है जिनमें गाउट और निकरस हो जाता है, बड़े जोड़ों के दर्द को आर्थराइटिस और वजह मफासिल कहते हैं। इस तरह गाउट, निकरस यानी छोटे जोड़ों का दर्द और बड़े जोड़ों के दर्द दोनों के लिए ये मुफीद है। ये जो है ना ख़ासकर हमारे जिस्म के अंदर जो रिसेप्टर सेल हैं, जिनको उर्दू में मसाम कहते हैं, उनके अंदर ये दवाई जाकर जो है ना अखलात रद्दिया यानी कि गलत अखलात, जैसे अपना बलगम हो गया, सौदा हो गया, इस तरह दूसरा जो शहमी मवाद जोड़ों के अंदर जो बड़े कहते हैं ना कलाट बन जाते हैं खून के अंदर, इसी तरह ये जो है ना कलाट बन जाते हैं यूरिक एसिड के और अखलात रद्दिया के। इस तरह शहमी मवाद, चर्बी वाला मवाद जोड़ों के अंदर जमा हो जाता है। आजकल के दौर में जो है ना उनको कहते हैं जोड़ तब्दील कराओ, उस पर लाखों रुपए खर्चा भी होता है और मरीज़ भी पूरे 6 महीने तक मुशक्क़त में रहता है। जोड़ों के ऑपरेशन के बाद 2-2 माह, 3-3 माह तक जो है ना उसकी फिजियोथेरेपी चलती है। वो तो चंद अमीर लोग करा सकते हैं, गरीब की तो बस की बात नहीं है। लेकिन ये नुस्खा अमीरों के लिए भी है, गरीबों के लिए, और कई मरीज़ इससे जो है ना शफायाब हुए हैं और इसका आसान तरीका है। अच्छा, जोड़ों में ये दर्द होता है ना जिसमें बलगमी शहमी मवाद होता है, उसमें जोड़ मुतवर्रम हो जाते हैं, उनके ऊपर वर्म आ जाता है। आम लोग कहते हैं जो इसके अंदर पानी भर गया है, उसको जो है ना वो सुरंज के ज़रिए निकालते हैं। जिस तरह सराइकी लोग आते थे मेरे गोले पानी पे गए काट के, असल में वो बलगमी मवाद होता है, शहमी मवाद जो जोड़ों के अंदर होता है, जो अंदर मसल के अंदर, पट्ठों के अंदर, हड्डियों तक वो जमा हुआ होता है। और ये जो नुस्खा तेल है ना, सही अपना तेल है, इसका करतुमे का हम आपको जो बताएंगे, ये रिसेप्टर सेल और मसाम के ज़रिए अंदर ऐसा जज्ब होगा, पट्ठों के साथ जो बलगमी मवाद लगा होगा, जो हड्डियों के साथ लगा हुआ है, जोड़ों के अंदर जिस जगह पर ये अखलात रदिया गलीज मवाद लगा है, उसको मसाम के ज़रिए ये निकाल देगा और आपके जोड़ खुल जाएंगे। आप बिल्कुल ऐसे जिस तरह 20 साल का नौजवान होता है इस तरह हो जाएंगे। कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि ये जो तुम्बा है ना, देख रहे हैं ये बूटा उसका, ये हम इस दफ़ा तो उसका बूटा भी लें, तो ये जो है ना इसका मिजाज गर्म दर्जा 4 में और खुश्क दर्जा 2 के अंदर है। ये अंदर ऐसी गर्मी देगा जो बलगम को पिघला देगा, और बाकी जो मवाद होगा सौदावी या शहमी जो चर्बी, वो भी पिघल जाएगा, मसाम के ज़रिए रिसेप्टर सेल के ज़रिए बाहर निकल आएगा। ये ऐसा काम करेगा। अब हम आपको इसका बनाने का तरीका बताते हैं। आप देख रहे हैं ये है अपना रोगन कुंजोत। अगर आपको रोगन कुंजोत, रोगन मतलब तिलों का तेल न मिले तो आप सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। तो वो कितना हो, ऐसे समझे आपने अगर ये 1 प्याला निकाला है इसका पानी करतूम में, इसको कुचल देना है चाकू से, और इसके अंदर जो मवाद निकलेगा उसको आपने जो है ना कपड़े की पोटली के अंदर बांध कर ऐसे दबाना है, पानी निकल आएगा। वो पानी जो है ना निकालना है। 1 प्याला अगर पानी ये निकल आए तो 1 प्याला आप तेल का मिला लें, इसके अंदर आप डाल लेंगे पानी का 1 प्याला और तेल। इसको फिर हल्की आंच पे गर्म करना है। ऐसे समझो हल्के फ्लेम पे अगर गैस है, अगर अंगारों पे रखना है या आग पे तो हल्की आग हो। तो आपने ये ख्याल करना है, पहले तेल को डाल लेना है, देखना है कि तेल इस जगह तक है और निशान लगा लेना है, फिर बाद में पानी डालना है। जब इसको हल्की आंच पे गर्म करना है तो जहाँ वो तेल का निशान लगा है उसके थोड़ा ऊपर हो, जब पानी ख़त्म हो जाए, जल जाए उसके अंदर खुश, फिर बंद कर देना है। क्योंकि जब ये ठंडा होगा फिर तेल के निशान पर आ जाएगा और वो सारा पानी इसके अंदर जज्ब हो जाएगा, इसी तेल के अंदर ये बेहतरीन तेल बन जाएगा। ऐसे समझो ये दुनिया का बेहतरीन नुस्खा है, आप ऑपरेशन से बच जाएंगे। फिर आप इसकी मालिश करनी है। कैसे करनी है, आपने जोड़ों के ऊपर भी मालिश करनी है, ये नीचे भी मालिश करनी है, सारा इसके ऊपर। उसके बाद आपने क्या करना है, अगर आपको ये अरंडी के पत्ते हैं, हरनौली के पत्ते जिसको सराइकी में कहते हैं, ये है अरंड के पत्ते हरनौली के, ये आपने 5-6 तोड़ लेने अरंडी के। उसको फिर क्या करना है, तेल मालिश करने के बाद
5-10 منٹ تک آپ نے خوب مالش کرنی، خود کرنی ہے، کسی فیزیوتھراپسٹ یا کسی گھر والے کو نہ کہے، خود کریں۔ جب اچھا پسینہ آ جائے پھر اس طرح 5-6 آپ کے پاس پتے ہوں ہرنولی کے، یہ اوپر رکھنا ہے، یہ سائڈ میں نیچے رکھنا ہے، اسی طرح سائڈ میں رکھنا ہے، پھر 1-2 آپ نے یہاں گھٹنے کے نیچے ہی رکھنے ہیں، 2-3 سارا اس کو بند کر دینا ہے۔ پھر اس کے اوپر پرانا یہ ململ کا کپڑا ہو یہ آپ باندھ لیں سارا اس کے اوپر، پھر آپ سو جائیں۔ دن کو تو آپ کیونکہ اگر سونا ہے تو ارنڈی کے پتے یا یہ باندھے، نہیں تو دن کو ویسے 5-10 منٹ تک مالش کریں، اس کے بعد اپنا بے شک کام کریں۔ اسی طرح آپ کو ارنڈی اور ہرنولی کے پتے نہیں ملے تو آپ یہ مدار کے پتے، جس کو آگ کہتے ہیں، مدار کے پتے بھی باندھ سکتے ہیں، وہ بھی اسی طرح آگ کے پتے اوپر نیچے سارا سائڈ میں، پھر اوپر کپڑا باندھ دینا ہے۔ اگر آپ کو مدار کے پتے نہیں ملے تو شہروں کے اندر جس طرح کراچی ہے، لاہور ہے، دلی ہے، بمبے ہے، بڑے شہر ہیں، دبئی ہے، وہاں آپ کو پان کا پتہ مل جائے گا۔ آپ اس کا مالش کرنے کے بعد پان کا پتہ باندھ لیں۔ آپ کو یہ تینوں پتے نہیں ملتے کوئی بات نہیں، آپ اچھی طرح مالش کر کے پرانا ململ کا کپڑا ہو یا لیا ہو وہ سارا باندھ دینا ہے۔ آپ سو جائیں اور صبح جب آپ اٹھیں گے تو کپڑا جو ہے نا ویسے بھی ڈھیلا ہو گیا ہوگا، اور اس کو پھر نکال دینا، پھر جو ہے نا دن کو بھی ویسے مالش کرنا۔ ہاں ایک ہی احتیاط کرنی ہے، جب آپ نے جوڑوں کے اوپر اس تیل کی مالش کرنی ہے تو تقریباً آدھا گھنٹہ 1 گھنٹے تک آپ نے ٹھنڈا برف کا پانی یا کوئی جوس یا بوتل نہیں پینی۔ ہاں چائے گرم پی سکتے ہیں، گرم دودھ پی سکتے ہیں، اگر دودھ کے اندر شہد ملا کر پئیں وہ بھی لے سکتے ہیں، وہ بھی وجع المفاصل آرتھرائٹس کو فائدہ دیتی ہے، ٹھنڈی چیز گھنٹے کے بعد آپ لیں۔ اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، 1 گلاس کرتمے کا پانی اور 1 گلاس وہ جتنا بنائے، اگر وہ 500 ملی لیٹر ہو یہ بھی 500، اگر وہ 1 کلو کے جی ہو تو یہ 1 کلو، اگر وہ 100 گرام تیل ہو تو 100 گرام پانی ہے۔ اس کو ہلکے فلیم کے اندر گرم کرنا ہے، جب تیل اڑ جائے، پانی اڑ جائے، تیل بچ جائے، اس کو رکھ لینا ہے، بعد میں چھان کر کسی شیشے میں رکھ دینا ہے۔ پھر وہ جو میں نے آپ کو بتایا آپ اس کی مالش کریں۔ یہ جو ہے نا جو ریسیپٹر سیل ہے نا، یہ سارا مواد جو ہے نا یہ ہرنولی کے پتے پہ لگا ہوا ہوگا، آگ کے پتے پہ لگا ہوگا، نہیں تو کپڑے کے اوپر لگا ہوا۔ ہاں یہ نہیں کرنا کہ آج میں نے مالش کیا فائدہ، لیکن 2-3 دن کے اندر یہ کھل جائے گا۔ آپ نے اس کو 40 دن یا 1.5 مہینے تک متواتر کرنا ہے۔ جن کے اوپر ورم ہے اس کے لیے تو یہ تیر بھدف چیز ہے، کیونکہ وہ سارا بلغمی اور سداوی مزاج ہوتا ہے، اسی لیے وہ نکالتے ہیں، وہ پانی ہوتا ہے لیکن پھر ہو جاتا ہے، پھر آخر میں بڑے لوگ تو آپریشن کرا لیتے ہیں، غریب بیچارے اسی طرح درد میں رہتے ہیں۔ تو اسی لیے یہ نسخہ استعمال۔ اس کے علاوہ بعض کو جو ہے نا درد نہیں ہوتا جوڑوں کے اوپر، نہ بعض کو ورم نہیں ہوتا، اس جوڑ پہ ورم نہیں ہوتا، ادھر بھی نہیں ہوتا، ورم نہیں ہوتا، ویسے خشک درد ہوتا ہے، وہ بھی اس کو لگا سکتے ہیں، ان کو جلدی یہ ٹھیک کر دیتا ہے۔ باقی یہ چھوٹے جوڑ ہیں ان میں بھی بعض اوقات ورم ہو جاتا ہے، اس طرح ان بڑے جوڑوں میں بھی ورم ہو جاتا ہے، تو اس کے اوپر بھی آپ لگا سکتے ہیں، ان کے اوپر پشتا لگا کر ہرنولی کا پتہ تھوڑا باندھ لیں، آگ کا باندھ لیں، پان کا پتہ نہیں ملتا تو پھر ویسے اس کے اوپر آپ جو ہے نا میڈیکل سٹور سے جو کاٹن کی پٹی ملتی ہے وہ آپ باندھ لیں۔ باقی یورک ایسڈ والے بھی لگا سکتے ہیں، آج کل یورک ایسڈ رپورٹ میں آ جاتا ہے، وہ بھی وہی مواد ہے میرے بھی، ہم جو غذا کھاتے ہیں اس سے خون گاڑھا بنتا ہے، گاڑھا خون بنتا ہے، اگر گردے میں ٹھہر جائے تو پھر وہ کہتے ہیں یورک ایسڈ کی پتھری ہے، کیلشیم آکسیلیٹ کی، جوڑوں میں پھنس جائے تو وہاں پھر وہ اسی طرح درد کرتا ہے، اس کے مطلب ہے وہ گلٹ بن جاتے ہیں، بڑے بڑے رکاوٹ آ جاتی ہے، ان کو بھی یہ تحلیل کرتا ہے یورک ایسڈ۔ یورک ایسڈ بھی وہی مواد ہے جس طرح آپ سمجھیں شیمی مواد ہے چربی کا یا سوداوی یا بلغمی، اس طرح وہ بھی اس کی ایک شکل ہے، وہ بھی اس طرح اس کے جو ہے نا وہ بھی تحلیل ہو جاتے ہیں۔ یورک ایسڈ کے مریض بھی آنکھیں بند کر کے اس کی مالش کر سکتے ہیں، اس کو استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ استعمال کریں، ہمیں دعائیں دیں گے، آپ کا درد بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ بعض مریضوں کو درد کی وجہ ورم کی وجہ سے بخار بھی ہو جاتا ہے، جب آپ اس کی پٹی کریں گے، اس کی مالش کریں گے، جیسے آپ کا ورم 1-2 دن میں اتر جائے گا، آپ کا بخار بھی سیٹ ہو جائے گا، آپ کو کسی اینٹی بائیوٹک یا کسی دوائی کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ اس کو لگاتے رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سیٹ ہو جائیں گے۔ احتیاط لیکن کرتے رہیں، ساتھ بادی غذا ہے، چاول ہے، گوبھی ہے، آلو ہے، چھولے یہ کم استعمال کریں۔ جب یہ آپ کر رہے ہیں تو اس موسم میں اگر خربوزہ اترا ہوا ہے تو خربوزے کو کھائیں، کیونکہ اسے پیشاب کھل کے آتا ہے، یورک ایسڈ نکلتا ہے۔ اسی طرح سبزیوں کا سالن استعمال کریں، کدو ہے، ٹنڈا ہے، اس طرح کی چیزیں آپ استعمال کریں۔ ہاں اگر آپ کو جوڑوں کی تکلیف ہے، اسی کرتمے کا آپ کو مربع مل جائے تو اس کی صبح شام ایک جو ہے نا ڈلی 1-2 وہ ٹکڑا لے لیا کریں، وہ بھی فائدہ دیتا ہے۔ نہیں تو ادرک کا مربع مل جاتا ہے، جنجر کا، وہ بھی آپ لے سکتے ہیں، زنجبیل کا مربع، جوڑوں کے درد اور یہ جن کو بلغمی مواد ہوتا ہے، جوڑ جن کے ون کھانے کے لیے
وہ مربع زنجبیل بھی استعمال کر سکتے ہیں. ساتھ مرونجیں معجون سرنجان کی چمچی بھی صبح شام لیں, یا حب سرنجان لیں وہ بھی لے سکتے ہیں. انشاءاللہ یہ اکیلا تیل بھی آپ کو سیٹ کر دے گا انشاءاللہ تعالی.